أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جب تک لفظ وضو نہیں کرتے ہم تیری گفتگو نہیں کرتے ہم اپنا معیار زمانے سے جدا رکھتے ہیں ہم تو محبوب بھی محبوب خدا رکھتے ہیں سبحان اللہ ویورز آج جمعہ ہے آپ سب کو میری طرف سے جمعہ مبارک ہو آج کے دن غسل کیجئے صدقات دیجئے ایک دوسرے کو معاف کر دیجئے ایک دوسرے کی غلطیوں کو معاف کر دیجئے پیار سے رہیے اگر آپ نے کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے اسے معافی مانگ لیجئے یہی ادا میرے اللہ کو پسند ہے اور آپ زیادہ سے زیادہ آج کے دن درود پاک پڑھیں اور آج کے دن سورۃ کہف کی تلاوت لازمی کیجئے اللہ پاک ہم سب کو ان اعمال پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم جو بھی ٹوٹی پھوٹی عبادت کریں اللہ پاک اس کو قبول و منظور فرمائے اور اپنے محبوب کا صدقہ عطا فرمائے آمین ثم آمین آمین ثم آمین اللہ دمہی سونائی بوئیں اللہ دمہی سونائی بوئیں عرشاں دراہی سونائی بوئیں اللہ دمائی اللہ دمائی سونائی بوئیں تے عرشاں دراہی سونائی بوئیں اللہ دمائی اللہ دمائی جدوں دید ہوئی شاہ بہرو بردی جدوں دید ہوئی شاہ بہرو بردی گردن سے جھک گئی شاہ مصر دی آواز آئی آواز آئی او سونائی بوئیں آواز آئی سونائی بوئیں عرشاں دراہی سونائی بوئیں اللہ دمائی اللہ دمائی سونائی بوئیں تے عرشاں دراہی سونائی بوئیں اللہ دمائی اللہ دمائی اللہ دمائی الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلی آلک وصحابک یا نور اللہ یا نور اللہ یا نور اللہ یا نور اللہ آئیے سب مل کے درود پاک پڑھتے ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید اس کے ساتھ ہی دعا کیجئے دعا دیجئے دعا لیجئے اور نیک اعمال کیجئے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ